بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس صفائحه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بلغ الدنيا حلالا استغفر عن المسألة وصايا لقي الله تبارك وتعالى يوم القيامة ووجهه مثل القمر ليلة البدر. ومن خلق الدنيا حلالا تكاثرا تفاخرا مرارا لقي الله تبارك وتعالى القيامة وهو عليه غضبا. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الأمين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
ذلا ضلا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في أوسط كلامنا وصل على محمد في آخر كلامنا وصل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على روضة محمد في الرياض وسلم تسليما. میرے مالک میرے مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے او مجھ پہ بھی وہ تیرا کرم تیرے کرم پہ مجھ کو یقین ہے محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے گر ہو اس میں کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے یہ بہار دنیا ہے چند روزہ یہ رونق دنیا ہے چند روزہ نہ چل تو یہاں سر اٹھا اٹھا کر کہ خدا نے سے ہزاروں چہرے مٹائی ڈالے ہنا بنا کر زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی ارے زندگی بے بندگی شرمندگی انتہائی محترم شیخ محترم حضرات علماء سرتاج اولیاء حافظ القرآن والحدیث مخدوم العلماء مخدوم الاولیاء حضرت مولا محمد عبداللہ درخواستی نبر اللہ مرتدہ کہ اس روحانی خانقاہ میں حاضری اس آجر کے ساتھ سمیت آپ حضرات کی بھی اس آجز وقار کی بھی اور علماء مشائخ کی بھی سرپرستی اللہ سنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آمین تو کہو بلند آواز سے بیان تو حضرت شاہ جی دامت برکات مرالیہ کا ہوگا مجھے مختصر وقت کے لیے حاضری لگوانی ہے قرآن پاک اللہ جل وعلا شانہ وعما نوالہ وعز برہانہ کی صفت اللہ کی کلام ہے اللہ کی صفت
خوش نصیب ہے وہ ماں باپ عزیز و اقارب جن کے بچوں نے بیٹے نے اپنے سینے میں اللہ کی اس صفت کو اس قرار کو اپنے اندر محفوظ کیا, آج ان کی دستار بندی دوپٹہ خوشی ہوگی, وہ قابل سرتاسین ہے, وہ معمولی انسان نہیں ہے. حضرت علی المتقی نامی صدی ہجری کے محدث اپنی عظیم تصنیف کنز العمال کے اندر ایک حدیث باب کی تخریج فرمائی ہے کہ باپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے اللہ پاک نے اعلان کروایا کہ القرآن کلامی ہوا خارج منہ وسیعودو الیہ. اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن پاک میری ذات سے آیا ہے, ہوا خارج منہ یہ میری ذات سے آیا ہے, وسیعودو الیہ اور جب قیامت کا نظام قائم ہوگا تو اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن یہ کلام دوبارہ میری ذات میں واپس آ جائے گا. خوش نصیب ہیں ہم لوگ, ہمارے بچے جن کے دل دماغ میں قلوب میں اللہ کی وہ صفت ان کو نصیب ہو گئی. ہم سب کو پیدا فرمایا, عارضی فانی زندگی دے کر, امتحان والی زندگی دے کر جب ہم دنیا سے رخصت ہوں گے تو پھر ہماری واپسی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہوگی. پیدا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا, عارضی اور فانی زندگی دے کر دنیا کے اندر ہم امتحان گاہ اور امتحانی سنسر میں آئے ہیں. فرمایا دنیا میں آئے ہو یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے, لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے تمہیں امتحان گاہ پہ بھیجا ہے, ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری دی ہوئی زندگی کا یہ انعام اور یہ اعزاز اور ہماری دی ہوئی ضروریات زندگی سے نفع اٹھاتے ہوئے تم پیدا کرنے والے کے ساتھ اپنی وابستگی اور تعلق مضبوط کرتے ہو یا اس دنیا کی زیبائش کے اندر دیوانے بن کر کھو جاتے ہو. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, یہ جو تمہیں 60 سالہ 62 سالہ زندگی جو ملی ہے یہ امتحان ہے, یہ آزمائش ہے, یہ امتحانی پیپر تمہارے ہاتھ میں آئے, ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون ہے تم میں سے ایسا خوش نصیب جو یہ ساری زندگی کو ہاتھ میں سمجھ کر اپنی زندگی کا ہر لمحہ اللہ کے قرآن اور شان والے محمد کے فرمان کے مطابق گزار کر دنیا سے یہ جو رخصت ہو کہ اللہ رب العالمین اعلان فرمائے یا ایتھا النفس الحمیدہ کانت فی جسد الحمیدہ اخرجی وابشری بروح وریحان ورب راضٍ عنك غیر مزبان. اس انداز سے زندگی گزارو, ہم نے ساری کائنات کو تمہارا غلام بنا دیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, خلق لکم ما فی الارض جمیعا, ہم نے ساری کائنات کو تمہارا غلام بنایا, کائنات کی کوئی شے تمہارے لیے مخدوم, تم مخدوم ہو, وہ مخدوم نہیں, وہ خادم ہے,
زمین تمہاری خادم، آسمان تمہاری خدمت، سورج چاند ستارے تمہاری نوکری اور غلامی کر رہے ہیں۔ خیال رکھو تم مخدوم کائنات ہو، حتیٰ کہ فرمایا محمد آئے گا لا یا وہ رحمت والے فرشتے جنہوں نے ایک لمحہ اللہ کی نافرمانی نہیں کی۔ اللہ فرماتے ہیں ایسی پاکیزہ مخلوق ملائکہ بھی تمہاری غلامی کر رہے ہیں۔ دنیا سے رخصت ہونے کے بعد تمہارے انعام کے لیے اللہ نے جو جنت کا گھر بنایا، مالک فرماتے ہیں یہ جنت کا گھر بھی تمہاری خدمت کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ فرمایا یہ جنت تمہاری غلامی کرے گی، میں نے جنت کو بھی محمد کی سنت کے سر سے ایمان والے اور تمہارے ہاتھوں میں بیج ڈالا ہے، ساری کائنات کو تمہارا غلام بنایا، کھیتیاں سر سبز ہیں تیری رضا کے واسطے، چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے۔ ارے انسانا سارا تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے، یہ سارا نظام کائنات تمہاری غلامی کے لیے۔ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ تمہارا امتحان لے کر جاتے ہیں کہ دنیا سے رخصت ہوتے وقت تمہارا معیار، تمہارے ایڈیل، تمہارا کردار، نام اعمال کا ایسا صاف ستھرا ہو کہ اللہ اعلان کرے جا جبرائیل او میرے سنے محمد پاک کا غلام آج دنیا سے رخصت ہو رہا ہے، جاؤ میری طرف سے اعلان کرو روح قبض کرنے سے پہلے ارزہیر کو روک دو، میرا اعلان سناؤ، یا ایتھا النفس الحمیدہ کانت فی جسد الحمیدہ، اے پاکیزہ روح تو ایسے پاکیزہ بدن میں رہا کرتی تھی جس بدن کا ہر لمحہ اللہ کے قرآن اور محمد کے فرمان کے مطابق گزرا کرتا تھا۔ آج تیرا 62-63 سالہ عمومی نظام زندگی وقت پورا ہو چکا ہے، نکلا اخرجی آجا میرے پاس، لیکن آنے سے پہلے ایک اعلان سن لے، ایک اعلان سن لے، ابشری بروح وریحان ورب راز عن کے غیر زبان، اے پاکیزہ روح اب نکلا تیرا وقت پورا ہو چکا ہے، لیکن آنے سے پہلے اعلان سن، میں رب تیرے اوپر راضی ہو چکا ہوں، ابا کبھی راضی کبھی ناراض، تایا کبھی راضی کبھی ناراض، ایک ماں کے بطن سے پیدا ہونے والا بھائی کبھی راضی کبھی ناراض۔ اللہ فرماتے ہیں میں تم سے ایسا راضی ہوا ہوں، میں تم سے ایسا راضی ہوا ہوں، آج کے بعد میں دوبارہ کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا۔ انسانی زندگی امتحان ہے، آزمائش ہے، ہم آزمائش امتحانی سندر میں بیٹھے ہیں، لیکن پیدا ہمیں اللہ نے کیا، یہ عارضی زندگی امتحان والی زندگی گزار کر ہم نے جانا بھی اللہ کے پاس ہے، تو پھر جب آئے بھی ادھر سے ہے، جانا بھی ادھر کے پاس ہے، آئے بھی اللہ کی طرف سے ہے، جانا بھی اللہ کے پاس آئے، تو پھر ہمارا حق بنتا ہے کہ جس رب نے پیدا فرمایا، جس مالک کے پاس جانا ہے، تو پھر ہمارا تعلق بھی ہر وقت اسی مالک سے ہونا چاہیے۔ میرا مالک ہر کمزوری سے پاک، ہر عیب سے پاک، ہر نقص سے پاک، اللہ پاک، اللہ کا قرآن پاک، اللہ کے پیغمبر پاک، اللہ کی جنت پاک، اللہ کا قرآن پاک، آئے اللہ کی طرف سے ہے، جانا بھی اللہ کی طرف سے ہے، تو پھر میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں بیٹیوں، جا
जब आए उधर से है, जाना उन्हीं के पास है, तो फिर हमें जिंदगी का अंदाज ऐसा रखना चाहिए कि जब वो हर कमजोरी से पाक है, जाना उसी के पास है, तो फिर हमें भी पाक होना चाहिए। पाकी किससे हासिल होगी? गुनाह खत्म होंगे तो हम पाक होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, मेरी बारगाह में आना है, पाक हो जाओ। पाकी को अल्लाह पसंद फरमाते हैं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत, शान वाले मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, अल्लाह फरमाते हैं मैं पाक हूँ, तुमने आना मेरे पास है, मैं पाकीज़गी को कबूल करता हूँ। गुनाह नजासत है, गुनाह नजासत है, गुनाह गंदगी है, इससे पाक होकर अल्लाह की बारगाह के अंदर जा, जाना उसी के पास आए, आए भी उधर से आए, तो हमें जिंदगी का अंदाज ऐसा गुजारना पड़ेगा कि मालिक हमें दुनिया के अंदर हमारे से राजी हो जाए। अल्लाह से ताल्लुक, अल्लाह से वाबस्तगी, अल्लाह के साथ ताल्लुक, अल्लाह से वाबस्तगी, अल्लाह के साथ माहियत, इसके कई तरीके हैं। मैंने एक तरीका पर कुरान और हदीस की आया और हदीस पढ़ी है कि ये समझना कि नमाज, जिक्र, इबादत, तिलावत, ये यकीनन अल्लाह तक पहुंचाने वाले रास्ते हैं। बुजुर्गों, एक रास्ता इन्हीं मोटरवे में से, इन्हीं रास्तों में से तिजारत सालेहा भी है, साफ सुथरी दुकानदारी भी है, साफ सुथरा मुआमला, पाकीज़ा जिंदगी, अल्लाह से ताल्लुक और वाबस्तगी के लिए, जहां नमाज बंदे को अल्लाह से मिलाती है। शान वाले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान, अल्लाह रब्बुल आलमीन का ईरान, अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह इन्नर रजुला इदा काम युसल्ली अकबर अल्लाहु अलैहि बिवजहिही ला यंसरिफ अन्हु हत्ता यन्क़लिबा औ युहदिसा। अल्लाह फरमाते हैं, जब तुम मेरी बारगाह के अंदर नमाज की नियत बात कर खड़े होते हो, तो मालिक फरमाते हैं, मैं अपनी नजर रहमत के साथ अपने बंदे की नमाज की तरफ, नमाज पढ़ने वाले नमाजी की तरफ, उसके चेहरे की तरफ, उसकी जात की तरफ, उसकी इबादत की तरफ, जो मेरी जात के लिए कर रहा है, अल्लाह फरमाते हैं, मैं मुतवज्जे हो जाता हूँ, मैं रहमत की निगाह उस पर डालता हूँ। ला यंसरिफ हत्ता यन्क़लिब औ युहदिसा। अल्लाह फरमाते हैं, मैं जब एक दफा नजर रहमत डालता हूँ, तुम्हारी तरह नहीं है, मिले तो देखा फिर मुंह हटा दिया। अल्लाह फरमाते बड़ा यम सारे को मैं नजर रहमत नहीं हटाऊंगा, अता के तुम खुद फिर जाओ या बेवजू हो जाओ, जब तक तुम इसी हालत में रहोगे, अल्लाह फरमाते तुम मेरे ऐसे मुकर्रब बन जाओगे, तुम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ोगे। मुस्लिम की रिवायत है, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, हाफिज़ुल कुरान वल हदीस, हाफिज़ुल हदीस फिर सहाबा, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है, सुने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान, अल्लाह रब्बुल आलमीन का ऐलान, तुम पढ़ते हो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं अक्षों से लान करता हूँ मोहम्मद अली अब्दी, ओ फरिश्ते हो देखो मेरा बंदा मेरी तारीफ कर रहा है, मसाजिद यस्जुदु बैन क़दमैल्लाह, और जब तुम सजदे में आते हो, यूं मत समझना कि मेरा मत्था, मेरी पेशानी, मेरी जबीन जमीन पर लगी हुई है। अल्लाह फरमाते नारा सजदा करने वाले यस्जुदु बैन क़दमैल्लाह, ये जो सजदा कर रहा है, इसको समझाओ कि तू यूं समझ कि तेरा सर, ये तेरी पेशानी, ये तेरी जबीन जमीन पर नहीं, अल्लाह के रहमत के कदमों के अंदर पड़ी हुई है। हर रास्ता अल्लाह का फिराता है, लेकिन मैं अर्ज करना चाहता हूं कि तिजारत, मुआमलात की सफाई, जिसे हम दुनियादारी कहते हैं, बुजुर्गों, ये तिजारत भी
یہ تجارت بھی حضرت انسان کو اپنے مالک کے ساتھ ملاتی ہے، جہاں نماز ملاتی ہے، جہاں ذکر اللہ انسان کو اللہ سے ملاتا ہے، تجارت صالحہ۔ دیکھو بازار کے متعلق میرے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ اب غزل بلاد اللہ اسما کو ہاں مغزوب ترین جگہ بازار ہے، احب البلاد اللہ مساجد ہوا پسندیدہ ترین جگہ مسجد ہے، تو نہ پسندیدہ جگہ بازار میں بیٹھنے والا اگر اپنے معاملات اور تجارت کو سنت کے مطابق بنا لے تو اللہ فرماتے ہیں میرے باپ کو ملان کر دو، التاجر السدو الامین مات بجین والصدیقین والشہداء، اس مبغوض ترین بازار میں بیٹھنے والا اگر دو خوبیوں کو اپنا لے کہ سچ بولے جھوٹ نہ بولے، گاہ کے ساتھ دیانت کا معاملہ کرے، مکر و فریب کا معاملہ نہ کرے، تو اللہ فرماتے ہیں اس کو کہو تو بازار کے اندر بیٹھ کر بھی ناپسندیدہ ترین جگہ کے اندر بیٹھ کر بھی وہ مقام حاصل کر سکتا ہے اس صداقت اور امانت کی وجہ سے کہ کل قیامت کے دن تیرا حشر انبیاء اور شہداء کے ساتھ میں کروں گا۔ تو تجارت بھی حضرت انسان کو اللہ سے ملانے والی ہے، اللہ سے تعلق جوڑنے والی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ تجارت، یہ معاملات پاکیزہ ہوں، صاف ہوں، اس کے اندر حلال ہو، اس کے اندر حرام نہ ہو۔ تو معاملات کی پاکیزگی حضرت انسان کو اللہ سے ملاتی ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اطلاع دی، 28 پارہ سورہ جمعہ، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، جب نماز سے فارغ ہو میرے زمین کے دسترخوان پر پھیل جاؤ، میرے زمین کے دسترخوان پر پھیل جاؤ، جائز کاروبار کے اندر کراؤ، لیکن خیال کرنا تم اس کو دیہاڑی کہو گے، تجارت کہو گے، میرا رب اس کو اپنا فضل فرما رہے ہیں کہ تجارت صالحہ کے ذریعے اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑنا، اللہ اس کو اپنا فضل فرما رہے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے فضل کتنی بڑی دولت ہے، اللہ نے تمہاری ہماری دیہاڑی کو، دکانداری، تجارت کو یہ دنیا داری نہیں کہا۔ قیامت کے دن اہل سنت والجماعت کا عقیدہ، ہر کلمہ پڑھنے والے کی نجات اللہ کے فضل سے ہوگی، دیہاڑے قیامت کے نجات اللہ کے فضل سے نصیب ہو رہی ہے۔ تو اللہ کا فضل دنیا اور آخرت کی نعمتوں میں سے عظیم ترین نعمت ہے۔ اللہ نے ہماری دیہاڑی اور نجات کو کیا فرمایا کہ اذا قضی الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، یہ جو تم محنت کر رہے ہو اس کو دیہاڑی مت کہو، اس کو دنیا داری مت کہو، اللہ فرماتے یہ میرا فضل تمہیں نصیب ہو رہا ہے۔ تو تجارت کے ذریعے بھی ہم اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ تجارت صالحہ ہو، ہمارا کاروبار صاف ستھرا ہو۔ اگر تجارت کے اندر حرام آ جائے گا تو پھر میں ایک حدیث سنا کر بات کو ختم کرتا ہوں، یہ مضمون تو رات کا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے پاک پیغمبر سونے محمد عربی صلی اللہ تعالی وسلم کی مبارک زبان سے ایک بڑا اہم اعلان فرمایا، موجب طبرانی حافظ ابو سلیمان معاجم سراسا میں سے موجب طبرانی کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس کے حوالے سے ایک روایت پیش کی ہے، اس کا ترجمہ عرض کر دیتا ہوں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا والذی نفس محمد بیدیہ، بات ارشاد فرمائی سونے نبی نے لیکن پہلے زوردار قسم اٹھائی، والذی نفس محمد بیدیہ، والذی نفس محمد بیدیہ، قسم اس رب کی جس کے قبضہ میں محمد کی جان ہے۔ یا رسول اللہ خیر تو ہے، آج اتنی بڑی زوردار قسم اٹھائی جا رہی ہے۔ سونے حبیب نے فرمایا مسئلہ بڑا اہم ہے، ویسے تو کلمہ پڑھنے والے محمد عربی کی زبان کے اشارے پر جان قربان کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام فی جوفہ ما یتقبل اللہ منہ 40 یوما، جب یہ اللہ کا بندہ معاملات میں حرام کو حلال کے ساتھ ملاتا ہے، ایک لقمہ حرام کا اپنے اندر لیا، دو کی بات نہیں، لَيَقْذِفُ اللُّقْمَةَ الْحَرَامَ
फी जौफी, और हुजूर ने इतनी जोरदार कसम उठाकर हमें समझाया कि जब एक लुक्मा हराम का अंदर जाएगा बर्बाद हो जाती है। तो जब हम लुक्मा हलाल इस्तेमाल करेंगे, इबादत भी होगी, अल्लाह से ताल्लुक भी जुड़ेगा, तो अपने मुआमलात और तिजारत को जब हम पकीजा करेंगे तो अल्लाह से ताल्लुक हमारा जुड़ जाएगा, मजबूत होगा। अल्लाह सुबहानहू व तआला, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि तुम्हारे हर मौजू पर कागज कलम चला है, फिका पर, तफसीर पर, हदीस पर, तारीख पर। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, तुमने पीरी मुरीदी पर, तसव्वुफ पर, विलायत पर कोई किताब नहीं लिखी। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुमने मेरा हिदायत पढ़ा, हिदायत साबित उठाओ किताबुल वुजू, किताबुल कुशार का, जिसके अंदर बेशुमार के मसाइल है। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जिसकी तिजारत सुन्नत के मुताबिक हो जाएगी, मैं इनाम करता हूँ, वो दुनिया का सबसे बड़ा पीर और मुर्शिद है। विलायत तिजारत सालिया से ज्यादा करीब नसीब होती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस मरकज दरख्वास्ती रहमतुल्लाह अलैह को, इस खानकाह को और इसके फ्यूजात को पूरे आलम के अंदर अल्लाह अपनी कुदरत से इसके अंदर फैलाव भी नसीब फरमाए, नशर इशात भी नसीब फरमाए, कबूलियत भी नसीब फरमाए। अल्लाह मेरी और आपकी हाजिरी को कबूल फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।